बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के वो अजीम नबी हैं कि जिन्हें अल्लाह ताला ने बहुत सी आजमाइशों में मुब्तला किया। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे उन पर ये आजमाइशें क्यों आई, किस तरह उनके शहर के लोगों ने उन्हें बाहर निकाल दिया और इतनी तकलीफ दे बीमारी के बावजूद किस तरह वो अल्लाह का शुक्र अदा करते रहे और उन्होंने अपनी ज़ौजा को 100 कोड़े मारने की जो कसम खाई थी, अल्लाह ताला ने कैसे उनकी मदद फरमाई और उनकी 4 बीवियां थी और बीमारी में उन्होंने आपके साथ क्या सलूक किया, शैतान ने किस तरह आपकी ज़ौजा को बहकाने की कोशिश की। नाज़रीन, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के पोते और आप अलैहिस्सलाम की वालदा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम मिस्कीनों पर रहम करते थे, यतीमों की किफ़ालत फरमाते, बेवा औरतों की इमदाद करते और मेहमानों के साथ इज्जतो तकरीम और खंदा पेशानी से पेश आते। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने आजमाइश से पहले आपको कसीर मालो दौलत दे रखा था, खेती बाड़ी बाग गर्ज ये कि हर किस्म के मालो दौलत से नवाजा, हर किस्म के जानवर यानी भेड़ बकरियां गाय भैंस ऊंट वगैरह की कसरत थी। 500 जोड़ियां बेलों की हल चलाने वाली थी, 500 गुलाम खिदमत गुजारी के लिए और फिर हर गुलाम की ज़ौजा और औलाद भी बतौर खुद्दाम आपके पास रहते थे। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के 7 बेटे और 7 बेटियां थी। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला से जो कुर्बे खास हासिल है वो दूसरे फरिश्तों को हासिल नहीं। अल्लाह ताला उनसे बराहे रास्त कलाम फरमाता है। अल्लाह अपने बंदों में से जब किसी को पसंद फरमाता है तो उसका जिक्र जिब्राइल अमीन से करता है और वो मीकाईल अलैहिस्सलाम से जिक्र करते हैं और वो दूसरे मुकर्रब फरिश्तों से जिक्र करते हैं। जब उन मुकर्रब फरिश्तों में अल्लाह ताला के उस खास बंदे के जिक्र का चर्चा हो जाता है तो तमाम फरिश्ते उस पर रहमतें निछावर करते हैं। फिर आसमानों के तमाम फरिश्ते रहमतें भेजते हैं और फिर जमीनों के फरिश्ते उस बंदे पर रहमतें भेजते हैं। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम का भी इस तरह तमाम फरिश्तों में जिक्र खैर का चर्चा होता रहता था। अल्लाह ताला कभी अपने मुकर्रब बंदों को शदीद मुश्किलात में मुब्तला करके आजमाता है कि मेरा बंदा कितना सब्र करता है। मसाइब व आलाम में कोई शिकवा तो ज़बान पर नहीं लाता और कभी अल्लाह ताला बहुत माल और दौलत अता करके आजमाता है कि मेरा बंदा कितना शुक्रिया अदा करता है। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को पहले आराम और सेहत, माल और दौलत, औलाद और हर तरह की खुशियाँ अता करके आजमाया गया। उसमें आपने अजीम कामयाबी हासिल की और आप अलैहिस्सलाम ने शुक्र अदा करके बेमिसाल नमूना पेश किया। एक रिवायत में आता है कि फरिश्ते आपकी इबादत गुजारी पर हैरान थे कि हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम इस वजह से इबादत करते हैं कि उनको अल्लाह तबारक व ताला ने सब कुछ दे रखा है। फरिश्ते आपस में एक दिन बात कर रहे होते हैं कि गैब से आवाज आती है कि अय्यूब मेरा बंदा खास है, उसकी इबादत का मालदारी से कोई वास्ता नहीं। अगर उसके पास ये सब ना भी हो तो उसके ईमान और इबादत में कोई कमी नहीं आएगी। ये फरमा कर अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया कि मैं तुम्हें शान अय्यूबी दिखाता हूँ। और फिर हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम पर पे दर पे आजमाइशें आई और आजमाइश का दूसरा दौर शुरू हुआ। जमीन के नीचे से कुदरती आग ने आपके बागात, खेतियां, ऊंट, बकरियां, चरवाहे जलाकर राख कर दिए। जब आपको पता चला तो आपने कहा कि ये सब माल और दौलत अल्लाह ही ने अता किया था, वही इसका मालिक हकीकी है। जब वही इसका हकदार है तो उसे हक पहुँचता है, जब चाहे ले ले। मुझे इसमें कुछ भी कहने की कोई मजाल नहीं। आपकी औलाद एक मकान में थी, वहाँ जलजला आया, मकान गिर गया, आपकी औलाद फौत हो गई। मकान की छत और दीवारें गिरने से आपके बच्चों पर क्या हाल गुजरा होगा। जिस्म चकनाचूर हुए होंगे, हड्डियाँ टूटी होंगी, सर फटे होंगे, लेकिन ये हाल सुनकर भी अल्लाह के नबी ने सब्र का कमाल मुजाहिरा किया। वही अल्फाज जबान पर कि सब कुछ रब ताला का है, वो जो चाहे करे। आपके जिस्म में शदीद हरारत से ऐसा असर हुआ, यूँ महसूस होता था कि आपके जिस्म में आग के शोले भड़क उठे हैं। सर से लेकर कदम तक आबले पड़ गए, शदीद खारिश होने लगी। नाखूनों से जिस्म को खुजलाते रहे, यहाँ तक के नाखून गिर गए। फिर पत्थरों से अपने जिस्म को खुजलाते। जिस्म शदीद जख्मी हो गया, जख्मों में से बू आने लगी और उनमें कीड़े पड़ गए। सारे जिस्म में सिर्फ आंखें, दिल और जबान महफूज थे। इब्ने असाकर बयान करते हैं कि हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के जिस्म से अगर कोई कीड़ा नीचे गिर जाता
تو آپ اسے اپنی جگہ لوٹا دیتے اور کہتے کہ اللہ نے جو تمہیں رزق دیا ہے وہ کھاؤ۔ آپ کی بیماری نے جب شدت اختیار کر لی تو تمام اقربا نے آپ کو چھوڑ دیا۔ شہر سے باہر آپ کو ایک جھونپڑی بنا کر دی گئی کہ یہ مرض کہیں دوسروں تک نہ پہنچ جائے۔ جب وہ سارے ساتھ چھوڑ گئے تو اس وقت آپ کی زوجہ جس کا نام رحمت بنت افراہیم بن یوسف تھا وہ بدستور آپ کے ساتھ رہی۔ آپ کی 4 بیویاں تھیں، 3 بیویوں نے آپ کو چھوڑ دیا اور حضرت یوسف علیہ السلام کی پوتی کتنی نیک اور صابرہ تھی کہ انہوں نے آپ کا ساتھ نہ چھوڑا۔ ایک دن آپ کی خدمت گزار، وفادار اور نیک شعار زوجہ نے عرض کیا کہ کاش آپ اللہ سے دعا کرتے، اللہ آپ کی تکلیفیں دور فرما دیتا۔ یہ سن کر آپ نے فرمایا کہ عیش و عشرت، راحت و سکون، مال و دولت کی فراوانی میں کتنا وقت گزرا؟ آپ کی زوجہ نے عرض کیا کہ بہت وقت گزرا۔ تو آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا مجھے اللہ تعالیٰ سے شرم آتی ہے کہ میں اس سے دعا کروں جبکہ میری آزمائش کا وقت اتنا بھی نہیں ہوا جتنا میری آسائش کا وقت تھا۔ ایک مرتبہ آپ نے زوجہ کو طلب کیا تو دیر سے حاضر ہونے پر آپ ناراض ہو گئے۔ بیماری کی وجہ سے طبیعت میں سخت مزاجی آ گئی ہوگی۔ زیادہ مناسب یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اتنی بڑی ناراضگی کی وجہ بھی یقیناً کوئی بڑی ہوگی۔ جیسے مفسرین نے ایک وجہ یہ بیان کی ہے کہ شیطان آپ کی زوجہ کے پاس طبیب کی صورت میں آیا اور کہنے لگا کہ تمہارے خامد بہت تکلیف میں مبتلا ہیں، اگر تم چاہتی ہو تو میں انہیں دوا دیتا ہوں جس سے وہ ٹھیک ہو جائیں گے، اور جب وہ صحت یاب ہو جائیں تو اس کے بدلے میں میرا شکریہ صرف ان الفاظ میں ادا کریں کہ تو نے مجھے شفا دی ہے۔ آپ کی زوجہ نے اس بات کو معمولی سمجھا اور ان کا خیال بن گیا کہ اس پر عمل کرنا تو بہت آسان ہے۔ جب حضرت ایوب علیہ السلام کے سامنے آ کر پورا ماجرا بیان کیا تو آپ علیہ السلام نے سمجھ لیا کہ شیطان میرے امتحان میں مجھے ناکام کرنا چاہتا ہے۔ آپ علیہ السلام اپنی زوجہ سے ناراض ہو گئے۔ آپ نے فرمایا اگر میں ٹھیک ہو گیا تو تمہیں 100 کوڑے ماروں گا، ابھی تمہارے ہاتھوں سے کوئی چیز نہیں کھاؤں گا۔ اسی وجہ سے حضرت ایوب علیہ السلام نے رب کے حضور عرض کیا کہ مجھے شیطان نے تکلیف اور ایذا لگا دی۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے بہت ہی پیارے لطیف انداز میں اپنی پریشان حالی تکالیف کا تذکرہ کیا، رب کی بے حساب رحمت کا ذکر کیا، لیکن یہ عرض نہیں کیا کہ اے مولائے کائنات میری تکلیف کو دور فرما۔ کیسا صبر ہے اور رب کے حضور التجا کرنے کا کیسا حسین انداز ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ایوب علیہ السلام سے فرمایا زمین پر اپنا پاؤں مارو، یہ ہے ٹھنڈا چشمہ نہانے اور پینے کو۔ آپ کو حکم ہوا کہ آپ اپنا پاؤں زمین پر مارو تو اس سے چشمہ جاری ہوگا، اس سے پانی پیو اور نہاؤ، تمہیں شفا حاصل ہوگی۔ آپ کو نہانے سے ظاہری جسم کی تمام بیماریوں سے شفا حاصل ہو گئی اور پانی پینے سے اندرونی تمام بیماریوں سے شفا مل گئی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جنتی لباس عطا فرمایا۔ آپ علیہ السلام لباس زیب تن کر کے ایک طرف ہو کر بیٹھ گئے۔ آپ کی زوجہ آئیں تو انہوں نے آپ کو نہ پہچانا۔ وہ آپ ہی سے پوچھنے لگی کہ اے اللہ کے بندے، یہاں ایک بیمار شخص تھا، وہ کہاں گیا؟ پریشان ہو کر پوچھا کہیں بھیڑیے تو نہیں لے گئے؟ بار بار پریشانی سے جب پوچھ رہی تھی تو آپ علیہ السلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ تم پر رحم کرے، میں ہی ایوب ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے شفا عطا کر دی ہے۔ چونکہ آپ نے شرعی عذر اور اللہ تعالیٰ کی رضامندی کی خاطر زوجہ سے ناراض ہو کر قسم اٹھا دی تھی کہ میں درست ہو کر تمہیں 100 کوڑے ماروں گا، اب تندرست ہونے پر قسم کو پورا کرنا لازم تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے اللہ کے نبی کی زوجہ کو کوڑوں سے بچا لیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نبی نے اسی کی رضا کے لیے قسم اٹھائی تھی، لیکن ان کی زوجہ نے بھی رب کی رضا کی خاطر ہی اپنے خاوند کی اس وقت خدمت کی جب سب لوگ انہیں چھوڑ چکے تھے۔ اس طرح رب نے دونوں کی ادا کو پسند کیا، نہ نبی کو منع کیا اور نہ ان کی زوجہ کو کوڑے لگانے دیے۔ فرمایا کہ اپنے ہاتھ میں ایک جھاڑو لے کر اسے مار دے اور قسم نہ توڑ، بے شک ہم نے اسے صابر پایا، کیا اچھا بندہ ہے، بے شک وہ بہت رجوع لانے والا ہے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ آپ 100 تنکوں والا ایک جھاڑو لیں، اپنی زوجہ کو مار دیں، اس طرح آپ کی قسم پوری ہو جائے گی۔ یہ اللہ کی شان کریمی ہے کہ اس نے خود اپنے فضل و کرم سے حضرت ایوب علیہ السلام کو یہ اجازت
اجازت دی، ورنہ کوئی اور انسان ایسی قسم اٹھائے تو اس کی قسم اس طرح جھاڑو مارنے سے پوری نہیں ہوگی، بلکہ اس کے لیے یہ لازم ہوگا کہ وہ قسم کو توڑ دے اور کفارہ ادا کرے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دوبارہ جوانی عطا فرمائی اور پھر پہلے کی طرح اولاد عطا فرما دی، اس طرح آپ کو کثیر مال و دولت عطا فرمایا۔ اور ایک اور روایت موجود ہے کہ آپ پر اللہ تعالیٰ نے سونے کی مکڑیوں کی بارش کی، آپ علیہ السلام پکڑ پکڑ کر ایک کپڑے میں ڈالتے رہے، یہاں تک کہ آپ نے ایک چادر بچھا کر اس میں جمع کرنا شروع کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی طرف وحی کی کہ اے ایوب، تم سیر نہیں ہوتے؟ آپ نے عرض کیا کہ اے مولائے کائنات، تیرے فضل سے کون سیر ہو سکتا ہے؟ آپ علیہ السلام نے 18 سال بیماری اور تکلیف میں گزارے، اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ایوب علیہ السلام کی زندگی میں رونقیں دوبارہ سے بحال کر دی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہر مسلمان کو آسائش میں اس کی نعمتوں کا شکر کرنے اور آزمائش میں صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔